हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ट्रिपल एस ट्रेजर। ये हमारी वीडियो इस्लामिक हीरोज़ का पार्ट 2 है। इसका पार्ट 1 आप सबको बहुत पसंद आया था और उसमें हमने आपसे बोला था कि हम इसका पार्ट ज़रूर लाएंगे। ये पार्ट थोड़ा लेट हो गया है क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही एक्साइटिंग सीरीज़ और नए नए टॉपिक्स पर वीडियो बनाने में बिज़ी हो गए थे, तो इस वजह से ये पेंडिंग पे रह गया था। पर अब हम इसे अपलोड कर रहे हैं क्योंकि इसके फर्स्ट पार्ट को अपलोड हुए बहुत दिन हो गए हैं। सो बिना वक्त ज़ाया करे हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे मशहूर मुस्लिम कमांडरों में से एक हैं। वो तीसरी सलेबी जंग में अपने किरदार के लिए मशहूर हैं, जहाँ उन्होंने अंग्रेज़ बादशाह रिचर्ड द लायनहार्ट से जंग की। सलाहुद्दीन इराक़ में 1137 में कर्डिश ख़ानदान में पैदा हुए। उनका फ़ौजी कैरियर अपने चचा शरकू की कमान में शुरू हुआ और उन्होंने मुख्तलिफ़ लड़ाइयों में उनका साथ दिया। सलाहुद्दीन को दरियाए नील के करीब एक जंग में सीज़रिया के यू को शिकस्त देने में अपनी फ़ौज की मदद करने का सहरा समझा जाता है। वो 1169 में मिस्र में मुस्लिम फ़ौजी दस्तों के सरबराह बने, लेकिन एक बार जब 1174 में मेसोपोटामिया के रहनुमा नूरुद्दीन की मौत हो गई, सलाहुद्दीन ने अगले 13 सालों तक सलाहुद्दीन ने अपने ज़्यादातर वक्त साथी मुसलमानों में से के साथ लड़ने में सर्फ किया और दूसरे शहरों के अलावा मोसुल, दमिश्क और हल्ब को फतह किया। उन्होंने अयूबी सल्तनत कायम की और मुसलमानों के साथ लड़ने के लिए अपनी फ़ौज को आज़ाद करने के लिए सलेबियों के साथ जंग बंदी के लिए तैयार हो गए। ताहम ये कैफियत बरकरार ना रही और सलाहुद्दीन ने सलेबियों के खिलाफ जंग शुरू की, जो सारी ज़िंदगी जारी रही। जदीद मौरखीन इसके मुहर्रिक पर मुत्तफ़िक नहीं है, हालांकि ऐसा लगता है कि सलाहुद्दीन ने मशरिक़ वस्ता में लातीनी फ़ौजी और सियासी कंट्रोल से छुटकारा हासिल करने के लिए एक मुक़द्दस जंग शुरू की थी और वो यरूशलेम को ईसाइयों से छीनने के लिए पुरअज़म थे। जुलाई 1187 तक उन्होंने यरूशलेम की बादशाही के बेशतर हिस्से पर कब्ज़ा कर लिया था, लेकिन उन्होंने 4 जुलाई 1187 को हाटन की जंग में सलेबियों पर एक अहम फतह हासिल की। हतीन में मुस्लिम फ़ौजियों ने तकरीबन तमाम 20,000 आदमी दुश्मन फ़ौज को हलाक कर दिया, हालांकि उन्होंने गाय ऑफ लुज़गीन की जान बख्शी थी। इस मरहले पर सलाहुद्दीन के पास तकरीबन हर सलेबी शहर का कंट्रोल था और जब वो मज़ीद खूनरेज़ी के बग़ैर यरूशलेम पर कब्ज़ा करना चाहते थे तो हथियार डालने के बदले अमन की शराइत की उनकी पेशकश को बाशिंदों ने मुस्तरद कर दिया। उन्होंने ऐलान किया कि वो शहर के हवाले करने के बजाय मरना पसंद करेंगे। भला आखिर 2 अक्टूबर को उन्होंने शहर फतह कर लिया, लेकिन सलाहुद्दीन ने मुतअद्दिद गरीब लोगों को रज़ामंदी पर ताउन अदा किए बगैर शहर छोड़ने की इजाज़त दे दी। आखिरकार बड़ा शहर फतह कर लिया गया, लेकिन उन्होंने 2 मुहासरों का मुकाबला किया और 1189 में तीसरी सलेबी जंग का आगाज़ रिचर्ड ओवेल ने ईसाई अफवाज की क़ियादत के साथ किया। उन्होंने मुसलमानों के ज़ेर कब्ज़ा शहर एकड़ पर कब्ज़ा कर लिया और उनके बाशिंदों को कत्ल कर डाला। सलाहुद्दीन को 7 सितंबर 1191 को अरसफ में शिकस्त का सामना करना पड़ा। उन्होंने जाफ़ा शहर पर कब्ज़ा करने की कोशिश की, लेकिन जुलाई 1192 में एक अहम जंग हार गए। बिला आखिर सलाहुद्दीन ने रिचर्ड के साथ अमन की शराइत तय की, क्योंकि उन्होंने टायर से लेकर जाफ़ा तक फ़लस्तीनी साहिल पर सलेबी कंट्रोल को तस्लीम करने पर इत्तफ़ाक़ किया। उन्होंने 3 साल अमन पर भी इत्तफ़ाक़ किया। सलाहुद्दीन बुखार से 4 मार्च 1193 को दमिश्क में इंतकाल कर गए।
ان کے پاس عملی طور پر اپنے نام پر کوئی پیسہ نہیں تھا کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی کے دوران اپنی ساری دولت دے دی تھی۔ اگرچہ وہ دشمن تھے، صلاح الدین کو ان کی سخاوت اور بہادری کی وجہ سے یورپ میں ایک سازگار روشنی میں دیکھا جاتا ہے۔ محمد فاتح وہ شخص ہیں جنہوں نے آخرکار بازنطینی سلطنت کا خاتمہ کیا۔ بلا شبہ بازنطینیوں کے پاس اس مرحلے پر بات کرنے کے لیے کوئی سلطنت نہیں تھی، لیکن جہاں دوسرے سلطان ناکام ہوئے وہاں محمد دوم کامیاب ہو گئے۔ آخرکار انہوں نے قسطنطنیہ پر قبضہ کرنے کا راستہ ڈھونڈ لیا۔ محمد 1432 میں ایڈریانوپل میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد مراد دوم تھے اور ان کی والدہ غالباً ایک غلام تھیں۔ ان کے والد نے 1444 میں ایڈرن کے تخت دستبردار ہو گئے، جس کا مطلب یہ تھا کہ 12 سالہ محمد سلطنت عثمانیہ کے نئے سلطان بن گئے۔ ان کے بچپنے نے فوری طور پر مشکلات پیش کیں کیونکہ وینس، بازنطینی یورپ اور ہنگری سب ان کے اس بچپنے کا فائدہ اٹھانا چاہتے تھے کیونکہ وہ ان کو بچہ سمجھتے تھے۔ ان کے والد نے 1446 میں دوبارہ تخت سنبھالا تو محمد نے منیسا میں اپنی تعلیم دوبارہ شروع کی۔ وہ 1451 میں دوبارہ سلطان بن گئے جب ان کے والد کا انتقال ہو گیا، اور اب جب کہ وہ بڑے اور سمجھدار تھے وہ قسطنطنیہ کو فتح کرنا چاہتے تھے۔ محمد نے ہنگری کی بندوق بنانے والی کمپنی اربن کو اب تک دیکھی گئی سب سے بڑی توپ بنانے کے لیے اعزاز عطا کیا۔ انہوں نے 1453 میں قسطنطنیہ کا محاصرہ کیا، لیکن 29 مئی کو عثمانیوں نے کامیابی حاصل کی اور شہر پر قبضہ کر لیا۔ انہوں نے شہر کو ایک عظیم دارالحکومت میں تبدیل کر دیا۔ 1520 کی دہائی تک قسطنطنیہ یورپ کا سب سے بڑا شہر تھا۔ محمد نے فتح کی اپنی جستجو کو جاری رکھا کیونکہ وہ پرانی مشرقی یورپی سلطنت کو ان کی تاریخی حدود تک پھیلانا چاہتے تھے۔ انہوں نے اناطولیہ اور بلقان پر تسلط حاصل کرنے کے لیے 1473 میں ایرز نکن کی جنگ میں ایک اہم فتح حاصل کی۔ قسطنطنیہ پر قبضے نے انہیں واضح طور پر اعتماد دیا کیونکہ ایک صدی کو اگلی سہ ماہی میں انہوں نے دیگر مقامات کے علاوہ ہنگری، والاچیا، روڈز اور مولداویا میں مہم شروع کی۔ ایک بات یہ ہے کہ وہ اٹلی پر حملہ کرنا چاہتے تھے، لیکن 1481 میں وہ اپنی سلطنت کے دارالحکومت سے صرف 25 کلومیٹر کے فاصلے پر زہر سے انتقال فرما گئے۔ اپنی بہت سی فتوحات کے ساتھ ساتھ محمد نے عثمانی حکومت کو دوبارہ منظم کیا اور وہ ایک آزاد سوچ رکھنے والے فرد تھے۔ انہوں نے یونانی اسکالرز اور اطالوی انسانیت پسندوں کو اپنے دربار میں مدعو کیا اور اپنی لائبریری میں یونانی اور لاطینی کاموں کا ایک وسیع ذخیرہ جمع کیا۔ ان کے دور حکومت میں فلکیات، ریاضی اور علم الہیات سلطنت عثمانیہ میں اپنی اعلیٰ ترین سطح پر پہنچ گئے تھے۔ بابر 1483 میں اندیجان میں پیدا ہوئے۔ ان کا اصلی نام ظہیر الدین محمد تھا۔ بابر ابتدائی ناکامیوں کے سلسلے پر قابو پانے کے بعد پہلے مغل بادشاہ بن گئے۔ وہ تیمور کے پڑ پوتے تھے اور برلاس قبیلے سے آئے تھے، تاہم قبیلے کے کچھ افراد نے اپنی شناخت ترکوں سے کروائی، لہٰذا اگرچہ بابر ایک مغل تھے لیکن ان کے زیادہ تر حمایت ترکوں کی طرف سے حاصل ہوئی۔ چونکہ جانشینی کا کوئی مقررہ قانون نہیں تھا، اس لیے ہر تیموری شہزادے کا خیال تھا کہ اسے تیمور کے تمام سابقہ علاقوں پر حکومت کرنے کا حق ہے۔ بابر کے والد نے اپنے فوجی کیریئر کا زیادہ تر حصہ تیمور کے پرانے دارالحکومت سمرقند کو واپس لینے کی کوششوں میں گزارا۔ بابر 1495 میں اپنے والد کی موت کے بعد فرغانہ کے تخت پر بیٹھے اور 12 سالہ حکمران کو اندرونی بغاوت کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ ان کے رشتہ دار حکومت کرنا چاہتے تھے۔ بابر 1497 میں سمرقند کو فتح کرنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن فرغانہ کو کھونے کے صرف 2 سال بعد انہیں ہرا دیا گیا۔ انہیں 1501 میں شکست کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ وہ شہر پر دوبارہ حملہ قبضہ کرنے میں ناکام ہو گئے، اور ایک اور نقصان جب انہوں نے فرغانہ کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کی۔ مجموعی طور پر بابر نے 3 بار سمرقند کو فتح کیا اور کھویا۔
1512 میں ان کی آخری ناکامی نے اسے توسیع کی جستجو میں کہیں اور دیکھنے پر مجبور کیا۔ انہوں نے 1519 میں ہندوستان پر حملہ کیا اور انہوں نے 3 سال بعد قندھار، جو کہ جدید دور میں افغانستان ہے، کے اسٹریٹجک مقام پر قبضہ کر لیا۔ پنجاب پر حملہ کرنے کی 4 ناکام کوششوں کے بعد وہ 1525 میں اپنی 5ویں کوشش میں کامیاب ہو گئے۔ بابر نے دہلی کے سلطان ابراہیم لودھی کی قیادت میں دشمن کی فوج پر شاندار فتح حاصل کی۔ بابر کی فوج کی تعداد 12,000 سے زیادہ نہیں تھی، جبکہ ان کے مخالف کے پاس تقریباً 1,00,000 سپاہی تھے۔ انہوں نے اپنی دشمن کی فوج کو تقسیم کرنے کے لیے جدید حربے استعمال کیے اور ان کے توپ خانے نے خوف و ہراس پھیلا دیا۔ سو فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تو اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔